Assalamu alaikum everyone, welcome to Saddi Vibes. Here I am Usma Mehreen with new video and with new thoughts. So आज की जो हमारी वीडियो है वो पहले वाली जो हमारी वीडियोस थी वो भी डिमांडिंग ही थी, जिन्होंने लोगों ने सजेस्ट करी थी, हमारे भाइयों ने और बहनों ने सजेस्ट करी थी. सो आज की भी हमारी जो वीडियो है वो हमारे एक भाई ने हमें सजेस्ट करी है, और उस वीडियो का नाम है मौत के बाद क्या होगा, अ ग्रेट लाइफ चेंजिंग बयान बाय मौलाना तारिक जमील. मौत के बाद क्या होगा, ये तो सबको ही अपने अपने अखलाक प्लस अपने अपने क्या कहते हैं उनको, कर्म, मुझे जो वर्ड अभी इस टाइम पे याद आ रहा है वो एक कर्म, अपने अपने कर्म कैसे होंगे और हमारा अमाल नामा और बहुत सारी चीज़ें होती हैं मौत के बाद. मौत के बाद के जो सवाल जवाब होते हैं, जो जितना हमने पढ़ा है और सुना है, मौत के बाद सवाल जवाब और पुल सरात का रास्ता, देखते हैं मौलाना ताई जमील ने क्या बोला. थोड़ी एक्साइटेड हो रही हूँ, नर्वस भी हूँ, क्योंकि हाथ पैर थोड़े ऐसे हो जाते, ठंडे हो जाते. मौत के बाद क्या होगा, डर लगता है थोड़ा सा मौत से, बट क्या होगा, अपने अपने कर्मों की बात है. कर्म अच्छे होंगे तो सही होंगी, सही होगी मौत भी हमारी. अल्लाह पाक दुआ है, यही मांगे कि अल्लाह पाक मौत भी दे तो हलाल की मौत दे, जो मैंने सुनी है ये दुआ मांगते हैं. सो लेट्स वॉच वीडियो, स्टार्ट करते हैं अपनी. मौत के बाद फिर क्या होगा, मौत के बाद क्या होगा, ये जवाब भी अल्लाह ने दिया है. मौत के बाद क्या होगा, एक बहुत बड़ा तबका कहता कुछ भी नहीं होगा, मर गए मिट्टी हो गए. अइन्ना लमर्दूदून फिल हाफिरा अइज़ा कुन्ना उज़ामन नखिरा. जो कभी कोई कब्र से निकल के आया कि पानामा में कब्र फटी और आदमी निकल के बाहर आ गया, कौन आया है? आज तक कोई नहीं आया, हम भी मर के वापस नहीं आएंगे. जब हड्डियां भी चूरा चूरा हो गई, बिल्कुल यहाँ तो ये भी नहीं हो सकता कि हम गायब की तरफ बाहर आके कोई बंदा आए और हम उससे पूछे क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ. आया हमारे नबी के पास और उसके हाथ में पुरानी हड्डी बिल्कुल नरम हो गई, तो उसने आपके सामने हड्डी को ऐसे मसला ऐसे, तो वो बिल्कुल सुरमा बन गई, तो उसको फूंक पर तो हवा में उड़ गई. तो वो कहने लगा, ऐ मोहम्मद, तेरा रब इसे जिंदा करेगा, तेरा रब इसे जिंदा करेगा. तो अल्लाह ताला ने फौरन जिब्रील उतारा, कहा इस कमबख्त को बता, अवलम यरल इंसान अन्ना खलकनाहु मिन नुतफतिन फइज़ा हुवा खसीमुन मुबीन. देखो इसको जिसको मैंने गंदे पानी से बनाया, आज मुझसे झगड़ा कर रहा है. वदारब लना मसलन व नस्य खल्क़ह क़ाल मन युहयी अल-उज़ाम व हिय रमीम. और मुझसे दलीलें मांगता है और मुझे मिसालें देता है और मुझे कहता है इस पुरानी हड्डी को कौन जिंदा करेगा जो सुरमा बन गई. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. बताओ मेरे हबीब के इसे वो जिंदा करेगा जिसने इसे बनाया और पैदा किया था. वह بكل خلق عليم. हर मखलूक पर उसकी नज़र है, अंधेरा उजाला बराबर है, ऊपर नीचे बराबर है, ज़मीन का अंदर ज़मीन का ऊपर बराबर है, समंदर के ऊपर समंदर के नीचे बराबर है. 800 मीटर के बाद सूरज की रोशनी समंदर के अंदर सफ़र नहीं कर सकती. 800 मीटर के बाद नीचे अंधेरा है, काली रात है, ऊपर 12 बजे का सूरज है और आसमान साफ है और चमकती धूप है, और समंदर में 800 मीटर के बाद अंधेरा है, अंधेरा है, और उसमें खरब हा खरब मिलियन ट्रिलियन अल्लाह मछलियों को पैदा भी करता है, ज़िंदगी भी देता है, रिस्क भी देता है, मौत भी देता है, ग़िज़ा भी पहुंचाता है. किसी एक से एक लम्हे के लिए मेरा रब गाफिल नहीं है. ला यअज़ुबु अन रब्बिक मिन मिथक़ालि ज़र्रा. एक ज़र्रे से एक ज़र्रा भी तेरे रब की नज़र से छुप नहीं सकता. अइनमा तकूनू यअति बिकुम अल्लाहु जमीअ. जिधर जाते हो चले जाओ, अल्लाह खींच के वापस लाएगा, अपने सामने खड़ा करेगा. तो मौत के बाद क्या है, मैं मुख्तसर हर चीज़ का जवाब कुरान से दे रहा हूँ. मौत के बाद क्या है, तो मेरा रब कहता है यौमन सय्यरुल जिबाल. मेरा रब कहता है पहले एक है तारिक जमील की मौत और एक है कुल कायनात की मौत. अभी मारता हूँ एक एक को और एक दिन मारूँगा सबको. वो क्या है,
اذا وقعت الواقعہ اس نے ہونا ہے، لیس لوقعتها کاذبہ اسے روک کوئی نہیں سکتا، اسے جھٹلا کوئی نہیں سکتا، خافضت الرافعہ کچھ اونچے کچھ نیچے، کیسے ہوگا اذا رجت الارض رجا زمین میں زلزلہ، وبست الجبال بسا فکانت ہباء منبثا اور پہاڑ تھر تھرائے کپ کپائے اور ریزہ ریزہ ہو گئے، یہ ایک دن آنے والا ہے، یوم تشقق السماء آسمان پھٹے گا، اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت، ہر شے اکھڑ گئی، ہر شے کو اکھاڑ پچھاڑ دیا، اذا الشمس کورت سورج واذا النجوم انکدرت ستارے واذا الجبال سیرت پہاڑ واذا العشار عطلت جانور واذا البحار سجرت، یہ تمہارا دو سمندر، یہ سب میرا رب کہتا ہے مٹا دوں گا، ختم کر دوں گا، کچھ باقی نہیں چھوڑوں گا، کل من علیہا فان، ہر شے کو فنا ہے، ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، ایک تیرے رب کو بقا ہے، باقی سب کو موت ہے، سب کو موت دے کر پھر اللہ ملک الموت سے پوچھے گا، موت کے فرشتے سے، کون باقی ہے؟ حالانکہ اللہ کو پتا کون باقی، زمین والے مر گئے، آسمان والے مر گئے، پیچھے رہ گئے چار فرشتے جنہوں نے عرش کو پکڑا ہوا ہے، اور چار فرشتے جو اللہ کے مقرب ہیں، تو اللہ تعالیٰ پوچھے گا کون باقی، وہ کہے گا یا اللہ بھائی یہ فرشتے باقی ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے عرش کے فرشتوں کو موت دے دو، تو دھڑم گریں گے عرش کے فرشتے، پھر اللہ تعالیٰ کہا کون باقی، تو وہ کہیں گے یا اللہ یہ جبریل میکائیل اسرافیل اور تیرا غلام، تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا جبریل میکائیل مر جائیں، تو اللہ کا عرش بول پڑے گا عرش یا اللہ جبریل میکائیل کو بچا لو، تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا اسکت فقط کتبت الموت علی من کان تحت عرشی، چپ ہو جاؤ میرے عرش کے نیچے سب کو مرنا ہے، یہ کیا دنیا ہے، یہ کیا دنیا ہے، کس کے پیچھے ایمان کے سودے ہو رہے ہیں، کس کے پیچھے جھوٹ بول بول کے مال بیچے جا رہے ہیں، کس کے پیچھے رشتے اور ناتوں کو توڑا جا رہا ہے، کس کے پیچھے بھائی بھائی سے لڑ رہا ہے، یہ کیا ہے، یہ کیا دھوکہ ہے، یہ دھوکے کا گھر، یہ مچھر کا پر، یہ مکڑی کا جالا، گزر جاؤ اس سے اپنی آخرت کا سامان تیار کرتے ہوئے، پھر اللہ کہے گا کون باقی، کہے گا یا اللہ اسرافیل اور تیرا غلام، اسرافیل کے ہاتھ میں وہ سور ہے جس کو پھونک رہا ہوگا، تو اللہ تعالیٰ کہے گا اسرافیل مر جائے، وہ گیا اسرافیل، اور جو سور تھا وہ اڑ کر جیسے یہ فانوس لٹکا ہوا ہے چھت کے ساتھ، ایسے عرش کے ساتھ جا کر وہ لٹک جائے گا سور، پھر اللہ کہے گا کون باقی، تو اب ملک الموت کی ٹانگیں کانپنے لگ جائیں گی، سب کی روح نکالنے والے کی باری آ گئی، کیونکہ اللہ وہ سب تو اوپر تو ہے اور نیچے میں ہوں، تو میرا اللہ کہے گا مت مر جا، تو بھی میری ایک مخلوق، خلق من خلق، تو ملک الموت ایک چیخ مارے گا، ایسی چیخ مارے گا کہ زمین آسمان ہوتے تو پھٹ جاتے، وہ پہلے ہی پھٹ چکے ہیں، سب کو موت دینے کے بعد اللہ کہے گا من کان علی شریکن فلیات، کوئی ہے میرے مقابلے تو آؤ آؤ، من کان علی شریکن فلیات، کوئی میرے مقابلے میں ہے تو آؤ آؤ، من کان علی شریک انفلیات، کوئی میرے مقابل ہے تو آؤ آؤ، کون آئے، سب کو تو موت دے چکا ہے، پھر اللہ زمین آسمان کو جھٹکا دے کہے گا انا الملک، میں بادشاہ ہوں، پھر دوسرا جھٹکا دے گا، پھر کہے گا انا القدوس السلام المومن، میں ہوں قدوس سلام مومن، پھر تیسرا جھٹکا دے گا، پھر کہے گا انا المہیمن العزیز الجبار المتکبر، پھر اللہ تعالیٰ کہے گا این الملوک، بادشاہ کہاں ہے، این الجبارون، ظالم کہاں ہیں، این المتکبرون، تکبر کرنے والے کہاں ہیں، لمن الملک اليوم، آج بادشاہ کون ہے، کوئی ہو تو جواب دو، پھر اللہ خود کہے گا للہ الواحد القہار، آج اکیلے اللہ کی بادشاہی ہے، اللہ کی بادشاہی ہے، اللہ کی بادشاہی ہے، جسے زوال نہیں، زوال نہیں، عباسی خلیفہ واثق باللہ مرنے لگا 32 سال کی عمر، تو جب موت نے جب بڑا ظالم تھا، بڑے علماء شہید کے اس خلق قرآن کے مسئلے میں، تو جب موت نے جھٹکا دیا تھا یا من لا یزال ملکہ ارحم من زال ملکہ، اے وہ بادشاہ جس کا ملک ختم نہیں ہو سکتا،
اس پہ رحم کر جس کا ملک ختم ہو گیا، ملک ختم ہو گیا. پھر اللہ تعالیٰ کہے گا انی بدأت بالدنیا ولم تکن شیئا وانا الذی اعیدھا، میں نے دنیا کو بنایا، میں نے مٹایا، اب دوبارہ زندہ کروں گا. اب اگلا مرحلہ آ گیا، وہ کیسے ہوگا؟ وہ بھی اللہ نے قرآن میں بتایا، وہ کیسے ہوگا؟ یوم نسیر الجبال، ہم پہاڑوں کو ہٹا دیں گے، سمندر مٹا دیں گے. وتر الارض بارزہ، زمین ننگی ہوگی، کھلی، نہ پہاڑ، نہ صحرا، نہ دریا، نہ سمندر، نہ جھیل، نہ ساؤتھ پول، نہ نارتھ پول، جہاں برف جمی ہوئے. قاعن صفصفا وحشرناہم، اور پھر میں تمہیں جمع کروں گا. فلم نغادر منہم احدا، ایک بھی پیچھے نہیں چھوڑوں گا. کس لیے؟ لقد احصاہم، میں نے گھیرے میں لیا ہوگا. وعدہم عدا، ایک ایک کو گن گن کے اٹھاؤں گا. وکل آتی ہے یوم القیامت فردا، اور آج تم سب اکیلے اکیلے میری بارگاہ میں پیش کیے جاؤ گے. ولقد جئتمونا فرادا کما خلقناکم اول مرہ، میں نے تمہیں جیسے ماں کے پیٹ سے تنہا نکالا تھا، آج تمہیں تنہا نکالوں گا. وراتن خفاتن غرلن، یہ حدیث کے الفاظ ہیں، ننگے بدن، ننگے سر، ننگے پاؤں اللہ تعالیٰ اٹھائے گا قبروں سے. ہو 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 ہو، قبر پھٹے گی، قبر پھٹے گی تو پھر کیا ہوگا؟ پھر کیا ہوگا؟ تو جنہوں نے اللہ کو ناراض کیا ہوگا وہ قبر سے نکلتے ہی کہیں گے، او یہ تو وہ دن آ گیا جس سے ہمیں لوگ ڈراتے تھے، تیاری کر لو، تیاری کر لو. تو کہیں گے یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، قرآن سورہ یاسین، کہیں گے ہائے ہمیں کس نے اٹھا دیا، ارے ہمیں موت ہی دے دو، یہ کس نے اٹھا دیا. تو جنہوں نے اچھی زندگی گزاری ہوگی وہ قبروں سے، وہ بھی قبروں سے نکلیں گے، تو وہ ان کو جواب دیں گے، ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، یہی تو وہ دن ہے جس کا اللہ نے وعدہ کیا تھا اور نبیوں نے سچی خبر سنائی تھی، اسی کے لیے تو ہم تیاری کرتے رہے تم غافل رہے. پھر میرا رب جمع کرے گا سور، کیسے جمع کرے گا؟ یومئذ تعرضون لا تخفى منکم خافیا، آج تم سب اللہ کے بارگاہ میں پیش ہو گئے، کوئی چھپ نہ سکے، سب کھڑے ہوئے ہیں. اور پھر کیا ہوگا؟ وجاء ربک والملک صفا صفا، پہلے فرشتے آئیں گے، پہلا آسمان، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں، ساتوں آسمان کے فرشتے آئیں گے. پھر میرے رب کا عرش آئے گا، وجاء ربک والملک صفا صفا، میرا رب آئے گا. ویحمل عرش ربک فوقهم یومئذ ثمانیہ، آٹھ فرشتوں نے عرش کو اٹھایا ہوا ہوگا، آٹھ فرشتوں نے، آج اب چار ہیں، اس دن آٹھوں کے انہوں نے اٹھایا ہوا ہوگا. اور وہ اوپر سے نیچے آئے گا اللہ کا عرش، اس کی آواز اور دہشت سے سارا مجمع مرد عورت بے ہوش ہو کے گر جائے گا، سب بے ہوش ہو. کیا نبی، کیا شہید، کیا بڑے کیسے. پھر میرے نبی نے فرمایا سب سے پہلے مجھے ہوش آئے، سب سے پہلے مجھے ہوش ہے، میں کھڑا ہو کر دیکھوں گا تو موسیٰ علیہ السلام اللہ کے عرش کو، عرش کا پایا پکڑ کے کھڑے ہوں گے. تو آپ نے فرمایا مجھے نہیں پتا وہ مجھ سے پہلے بے ہوش میں آئے، یا اللہ نے ان کو بے ہوش ہی نہیں کیا، اس بے ہوشی کے بدلے میں جو دنیا میں دے دی تھی جب انہوں نے کہا تھا تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، تو اللہ نے کہا نہیں دیکھ سکتے، کب تھوڑا دکھا دے، تو اللہ نے تجلی ڈالی، تو 40 دن کے لیے بے ہوش ہو، 40 دن کے بعد ہوش آئے. تو سب سے پہلے میرے نبی کو ہوش آئے، پھر باقیوں کو ہوش آئے گا، پھر اللہ سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کو جوڑا پہنائے گا. اول من یکسا ابراہیم، انبیاء بھی ننگے اٹھائے جائیں، تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام کو کپڑے پہنائے گا، پھر اللہ اپنے فرما اس کے بعد اللہ تعالیٰ مجھے پہنائے گا، پھر اللہ تعالیٰ اس کے بعد سارے انبیاء کو پہنائے گا. اس کے بعد کون ہے؟ ڈاکٹر صاحب، صدر صاحب، وزیر صاحب، کون؟ اس کے بعد آپ نے فرمایا اللہ مؤذنین کو کپڑے پہنائے گا. مؤذن وہ تمہارے تنخواہ لینے والا، ہر کوئی ڈانٹتا ہے جس کو اذان دیر سے کیوں دی، اذان جلدی کیوں دی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ مؤذن کو کپڑے پہنائے گا.
پھر اس کے بعد اپنے اپنے درجات کے مطابق اللہ تعالیٰ جس کو چاہے گا پہنائے گا، پھر میرا رب کہے گا یا عبادی انی انصت لکم منذ ان خلقتکم الی یوم احییتکم، میرے بندو میں نے تمہیں پناہ میں پیدا کیا، پیدا ہونے سے موت تک میں نے تمہیں کچھ نہیں کہا، صرف تمہیں دیکھتا رہا، تمہاری سنتا رہا، فالیوم انصتوا لی، آج میں بولوں گا تم سنو گے، هذه صحفکم تقرأ علیکم، ابھی میں تمہاری فائل کھولنے والا ہوں، یوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر، دنیا میں میں پردے ڈالتا ہوں، رات کو زنا ہو رہا ہے پردے ڈال رہا ہے، رات کو تہجد کوئی پڑھ رہا ہے پردے ڈال رہا ہے، ایک رات کو ننگا ناش دیکھ رہا ہے اللہ پردے ڈال رہا ہے، ایک رات کو دعائیں مانگ مانگ کے رو رہا ہے اللہ پردے ڈال رہا ہے، ایک جھوٹ بول کے سودا بیچ رہا ہے اللہ پردہ ڈال رہا ہے، ایک سچ بول کے بیچ رہا ہے اللہ تعالیٰ پردہ ڈال رہا ہے، لیکن کہا یوم تبلى السرائر، آج ہم پردے اٹھا دیں گے، ہم کہیں گے وامتاز اليوم ایها المجرمون، آج نا فرمانوں کو الگ کر دو، یہ دنیا جزا سزا کی جگہ نہیں ہے، یہ امتحان ہے، پھر میرا رب کہے گا جنت آئے، ازلفت الجنت للمتقین، پھر میرا رب کہے گا جہنم آئے، وبرز الجحیم للغاوین، پھر رب کہے گا پل صراط بچھایا جائے، وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، اللہ فرمائے گا ترازو لایا جائے، ترازو، وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ، پھر میرا رب کہے گا حساب شروع کیا جائے، بلاؤ فلاں بن فلاں کو بلاؤ، يُجَاءُ بِابْنِ آدَمَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَيُوقَفُ بَيْنَ يَدَيِ اللَّهِ تَعَالَى كَأَنَّهُ بَزَجْ، ہر آدمی کو، فرشتے مرد کو عورت کو اللہ کے سامنے جب کھڑا کریں گے تو ایسے کانپے گا جیسے چھوٹا بکری کا بچہ کانپتا، ایسے کانپ رہا ہوگا ایسے، تو اللہ تعالیٰ کہے گا آتیتک وخولتک وانعمت علیک ارنی ماذا صنعت فیہا، میرے بندے تجھے پاناما میں بہت کچھ دیا تھا تو آج کیا لائے ہو میرے لیے، دکھاؤ تو صحیح، تو جو اسی کے چکر میں پڑا رہا اور آگے کچھ نہ بھیجا وہ کہے گا یا رب جمعتہ وثمرتہ وترکتہ اکثر ما کان، یا اللہ وہ تمہیں وہیں پاناما میں چھوڑ کے آ گیا، اگر اجازت ہو تو میں لے آؤں، تو اللہ کہے گا پاناما تو مٹ چکا ہے، تو میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، اللہ تعالیٰ کہے گا نہیں نہیں وہ نہیں، ارے نہیں بات قدم تھا، جو پیچھے چھوڑ کے آئے ہو میں اس کا سوال نہیں کر رہا، جو آج لائے ہو وہ کدھر ہے، لاؤ بھائی اس کی اچھائی بھی لاؤ، برائی بھی لاؤ، نیکی بھی لاؤ، گناہ بھی لاؤ، اچھا بھی لاؤ، برا بھی لاؤ، جھوٹ بھی لاؤ، سچ بھی لاؤ، آج لاؤ، بندگی بھی لاؤ، غفلت بھی لاؤ، ظلم بھی لاؤ، عدل بھی لاؤ، ہر چیز کو تولو، دنیا میں آپ چیزیں تولتے ہو، آخرت میں اللہ عمل تولے گا، ہائے ہائے جس کے عمل گھٹ گئے اور گناہ بڑھ گئے، تو اللہ اکبر، ایک فرشتہ اعلان کرے گا ان فلان من فلان قد خفت موازینہ وشکی شقاء لا یسد بعدہ ابدا، فلان فلان کا بیٹا، فلان فلان کی بیٹی، اس کی نیکیاں گھٹ گئیں، وہ ہار گیا، وہ ہار گئی، اب یہ کبھی کامیاب نہ ہوگا، تو اللہ کہے گا خودو ہو پکڑو، تو پولیس آتی ہے پکڑ ہاتھ کڑی لگاتی ہے، تو اللہ کی پولیس آئے گی وہ کیسے پکڑے گی، مجھے دیکھو میری طرف دیکھو، تو اللہ کی پولیس آئے گی تو مجرم کو یہاں سے پکڑے گی، یہاں سے یہاں ہاتھ ڈالیں گے یہاں، اور اس کو ایسے کھینچیں گے ٹھک، تو اس کا پورا جبڑا باہر نکل جائے گا، تو ایسے گرے گا چکر کھاتا ہوا، پھر اٹھ کر کہے گا رحم کرو رحم کرو رحم کرو، وہ کہیں گے رحمان نے رحم نہیں کیا ہم کیسے کر، تو سرابیلہم من قطران آگ کا لباس پہناؤ، وتخشى وجوههم النار آگ کی ٹوپی پہناؤ، یوم نسوق المجرمین الى جہنم وردا، انہیں بھوکے پیاسے آگ میں ڈال دو، یوم نحشر المتقین الى الرحمن وفدا ونسوق المجرمین الى جہنم وردا، نیکوں کے جانے کا طریقہ اور ہوگا، نافرمانوں کے جانے کا طریقہ اور ہوگا، کوئی عورت غلط ہوگی ہار جائے گی تو اس کو منہ میں ہار نہیں ڈالیں گے، اس کو سر کی چوٹی سے پکڑیں گے بالوں سے اور اس کو اسے جھٹکا دیں گے، تو ایسے کلابازیاں کھاتی ہوئی گرے گی، کہے گی رحم کرو رحم کرو،
وہ کہیں گے رحمان نے رحم نہیں کیا, ہم کہاں سے رحم کر. یہ ہارے ہوئے لوگ ہیں, یہ سب کچھ ہونے والا ہے, یہ سب کچھ ہونے والا ہے. اور اگر اس کی نیکیاں بڑھ جاتی ہیں, اوہو, تو میرا رب اعلان, تو فرشتہ اعلان کرے گا, فلاں فلاں کا بیٹا کامیاب ہو گیا, نیکیاں بڑھ گئیں, مبارک ہو مبارک ہو. تو میرا رب کہے گا کیا کہے گا؟ قرآن سے ہی سنو. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ, جس کے سیدھے ہاتھ میں پیپر آ گیا, یہ کامیابی کی نشانی, نیکیاں بڑھ گئیں, تو ایک نعرہ لگائے گا. آدمی جب خوش ہوتا ہے تو نعرے مارتا ہے نا, جب زیادہ خوشی چڑھتی ہے تو نعرے لگاتا ہے. تو چھوٹے بچے بھی خوش ہوتے ہیں تو چیخنا شروع کر دو, ہو ہا کرتے ہیں. تو جب وہ دیکھے گا کہ میرے لیے جنت ہو گئی ہے, تو ایک نعرہ لگے گا, ہو. تو کہیں گے تمہیں کیا ہوا؟ تو اس کے نعرے کو قرآن نے لفظ بنا دیا, اس کے نعرے کو قرآن نے لفظ بنایا. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ, جس کے سیدھے ہاتھ میں پیپر آیا, فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَؤُوا كِتَابِيَهْ. ایک نعرہ, یہ جو ہاؤم ہے, یہ لفظ نہیں, یہ نعرہ ہے. ہو, وہ کہیں گے کیا ہوا؟ کہے گا اقرؤوا كِتَابِيَهْ, میرا پیپر دیکھو, میں پاس ہو چکا ہوں, میں پاس ہو چکا ہوں, میں پاس ہو چکا ہوں, میرا پیپر دیکھو. وہ کہے گا تو کیسے پاس ہو گیا؟ کہے گا انی ظننت انی ملاکن حسابیہ, مجھے پتا تھا میرا رب پاناما میں میرا ٹیسٹ لے رہا ہے. میں تیاری کرتا رہا, میں خالی ڈالر نہیں جوڑتا رہا, میں تیاری کرتا رہا. تو اب اللہ کا جواب آ رہا ہے, اب اللہ کہہ رہا ہے, فہو فی عیشت راضیہ فی جنت عالیہ قطوفہا دانیہ کلو وشربو ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ. میرے بندے کو جنت مبارک ہو, میرے بندے کو اعلیٰ زندگی مبارک ہو, عالی شان جنت مبارک ہو, جنت کے تحفے, جنت کے پھل مبارک ہوں, جس کے گچھے لٹکے ہوئے تمہارے سروں کے اوپر مبارک ہو. اتنا سا کچھ ہوتا ہے. ایک بدو نے اللہ کے نبی سے پوچھا, یا رسول اللہ, جنت میں انگور ہیں؟ آپ نے کہا ہیں. وہ کہنے لگا, ایک گچھا کتنا بڑا ہوتا ہے؟ تو آپ نے کہا, ایک کوا ایک مہینہ سیدھا اڑتا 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 جہاں پہنچے گا, اتنا بڑا جنت کے انگور کا ایک گچھا ہوگا. بھائی صاحب, کیا فٹیو تھی ویڈیو, بھی کیا کہوں. یہ تو انہوں نے سیدھا, سیریسلی, اس ویڈیو کا جو نام ہے, اے گریٹ لائف چینجنگ بیان. لائف چینجنگ ہے یا نہیں, یہ تو ہمارے اعمالوں سے پتہ چلے گا بعد میں, ہم کون سے کیسے کام کرتے ہیں. بٹ ہمیشہ میری ماں بھی, آبویسلی میری ماں بھی کہتی ہیں, اور میں نے باقی لوگوں سے بھی دعاؤں میں سنا ہے کہ ہمیشہ یہ دعا ضرور مانگنی چاہیے کہ ہمارے اعمال نامہ ہمارے داہنے ہاتھ میں دیا جائے ہمارے مرنے کے بعد, پل صراط کا راستہ آسان ہو, نیکیوں کا پلڑا بھاری رکھے اللہ پاک, ہمیں نیکیوں کا راستہ دے. پلس بھائی, غضب بیان تھا یہ. سیریسلی, اب تک کے سارے بیانوں میں مجھے یہ بیان مولانا طارق جمیل کا بہت زیادہ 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 اچھا لگا. موت کے, ہم یہاں پہ جو ٹیسٹ کی تیاری کرتے ہیں رات سے, یہاں پہ تو ہم موسٹلی ایک چیز کرتے ہیں ایگزام سے ایک رات پہلے, باقیوں کا پتہ نہیں. ہمارا تو یہی تھا کہ ایگزام سے ایک رات پہلے جتنی بھی چیزیں ہیں سب کو پڑھ ڈالو, جو جو امپورٹنٹ ہے. بٹ اس کے لیے موت کے ٹیسٹ جو ہوگا موت کے بعد ہمارا, اس کے لیے ہم کوئی تیاری ایک رات پہلے نہیں کر سکتے, کیونکہ ہمیں نہیں پتہ موت کب آئے گی, کب کس کا کیا ہو. اور میں نے ایک چیز سنی ہے, ہمیشہ بچپن سے سنتی آ رہی ہوں, کہ انسان کا جو پہلا غسل ہوتا ہے, نہ وہ خود کر پاتا ہے, اور نہ ہی آخری غسل جو ہوتا ہے, نہ وہ خود کر پاتا ہے, جو کہ کیا ہی بولا جائے. اور موت کے بعد جب بندہ
पुकार रहा होता है अपने घर वालों को, तो उसके घर वालों तक को उसकी आवाज़ नहीं सुनाई देती। प्लस सिर्फ उस टाइम पे अल्लाह होता है और उसका बंदा होता है सामने। इस टाइम पे जो बात करी है मौलाना साहब ने, अल्लाह और उसका बंदा, उसके दरमियान सिर्फ नेकियाँ होंगी, हमारे गुनाह होंगे, हमारे आमाल होंगे और कुछ नहीं होगा। सिर्फ नेकियाँ ही हैं हमारे, जो हम कमा सकते हैं, हमारे सही रास्ता ये, जो हम करके सही रास्ते पे जाके किसी का दिल ना दुखाना, सबसे मेन चीज़ आज के टाइम में सबसे मेन चीज़ यही होती है कि किसी को झूठ मत बोलना, किसी को दिल नहीं दुखाना। ये बोलने वाली बात नहीं है, ये करने वाली भी बातें हैं। सो बयान बहुत ज़्यादा अच्छा था, बहुत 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 ज़्यादा अच्छा था। सीरियसली रिएक्शन भी क्या देती मैं, क्योंकि मैंने ये फ़र्स्ट टाइम बयान सुना, मतलब मौत के बाद क्या होगा, मैंने खुद फ़र्स्ट टाइम इतना डायरेक्टली मैंने कभी नहीं पढ़ा है। ऐसी चीज़ें मैंने देखी ज़रूर है, हाँ टाइटल से उसी टाइम मैं स्क्रॉल कर देती थी, क्योंकि ऑब्वियस बात है इंसान को डर लगता है थोड़ा सा, पता नहीं क्या हो, हमें नहीं पता हमने किसका कब दिल दुखाया है, या हमने कब किसको चोट पहुँचाई है, या हमने हमें जहाँ सब्र करना चाहिए था हमने वहाँ सब्र करा है या नहीं करा। सो बयान बहुत अच्छा था। प्लीज़ गाइस सब को आगे ये फॉरवर्ड करना बयान, और सब ये बयान देखो। और आई होप जो इसका टाइटल है अ ग्रेट लाइफ चेंजिंग बयान, ये सही साबित हो और अल्लाह हम सबको सीधा रास्ता दिखाए। अल्लाह हाफिज़ गाइस, प्लीज़ प्लीज़ बी सपोर्ट, लाइक करना वीडियो को, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज़।